अदब सराय, सफात से समात तक। Now you can support us with Easy Paisa and Jazz Cash. We'll accept anything from as low as 1 rupee to as much as you like it. And please, do not forget to subscribe and share us. अब तक के साथ और ताउन का शुक्रिया। मज़ीद ताउन के मुंतज़र। अदब सराय। अदब सराय, आना ही दुश्मन है। पार्ट 15। नेपोलियन किस्मत के अल्फाज इस अंगूठी पर रखता था जिसे इसने अपनी बीवी को शादी पर बतौर तोहफा दी थी। किस्मत वो थी जिसमें वो हमेशा यकीन रखता था। ये था जिससे वो अपनी सबसे ज़्यादा दिलेरी, सबसे ज़्यादा आरज़ुओं वाले ख़यालात को जवाज़ देता था। ये भी वो था जो वक्त की पहुंच से बार बार दूर रहता था, यहाँ तक कि इसकी असली किस्मत तलाक, जला वतनी, शिकस्त और बद शोहरत थी। एक अजीम किस्मत सिनेका हमें याद दिलाता है अजीम ग़ुलामी होती है। हकीकी ख़तरा इसमें यकीन रखने पर है। जब लोग आपके लिए लफ्ज़हीन इस्तेमाल करते हैं, और ये हत्ता कि और ज़्यादा ख़तरनाक हो जाता है जब हम हद से ज़्यादा घमंड को हमें ये बताने की इजाज़त देते हैं हम कौन हैं। ऐसा ही किसी चिट के लिए किया जाता है जो कैरियर के साथ आती है। क्या हम अचानक एक फिल्म साज, मुसन्निफ, सरमायाकार, ताजिर या मुंतज़िम हो जाते हैं क्योंकि हमने एक शय मुकम्मल की है? ये चिटें आपको बेजोड़ों में ना कि हकीकत में डालेंगी, बल्कि हकीकी हिकमत अमली के साथ आपको अव्वल मकाम पर कामयाब बनाएगी। इस मकाम से हम सोच सकते हैं कि मुस्तकबिल में कामयाबी कहानी का कुदरती तौर पर दूसरा हिस्सा होगी, जब वाकई काम तख्लीकियत, साबित कदमी और खुशबख्ती में जड़ें रखता हो। यकीनन गूगल की अपनी जड़ों से अलहदा इंतशार वाला तसव्वुर और क़ुव्वत को साइंसी और तकनीकी शुजात के साथ नबर्द आजमाई। यकीनन गूगल को अपनी जड़ों से अलहदगी इसके काफ़ी ठोकर खाने का सबब बनी। हकीकत में गूगल ग्लास और गूगल प्लस के मंसूबों की आवाम में नाकामी इसकी पहली ही शहादत हो सकती थी। वो तन्हा नहीं थे। अक्सर फ़नकारों ने भी जो सोचते हैं ये बलवला अंगेज़ या हौसला अफजा या दर्द है जो इनके फ़न को ईंधन देगा और एक तसव्वुर इसके गिर्द तख्लीक करेगा, वो बजाय सख्त मेहनत और संजीदा धक्कम पेल के आखिरकार ख़ुद को बोतल के तले में या सुई के गलत किनारे पर पाते हैं। वही हमारे लिए चाहते हैं, चाहे हम कुछ भी करें। तसन्नु यानी बनावट से काम लेने की बजाय हम कुछ अजीम कहानी में ज़िंदा हैं। हम गर्दन जनी पर ज़रूर इर्तकाज़ बाकी रखेंगे और गर्दन जनी नहायत महारत और उम्दगी से करेंगे। हम लाजमन झूठा ताज छोड़ेंगे और काम करना जारी रखेंगे जो हमें यहाँ लेकर आया है, क्योंकि ये ही वाहिद शय है जो हमें यहाँ मौजूद रखेगी। आपके नज़दीक अहम क्या है? ये जानना कि आप जहानत की शुरुआत और बड़ी उम्र पसंद करते हैं। रॉबर्ट लुइस स्टीवेंसन। शहरी लड़ाई के इख्तिताम पर यूलियस एस ग्रांट और इसका दोस्त विलियम टेकमसेफ शर्मन अमेरिका में सबसे ज़्यादा काबिल एहतराम और अहम शख्सियात थे। वो दोनों यूनियन की फतह के मेमार थे। एक शुक्रगुजार मुल्क अपनी उंगलियों को दान से कटकटाने के साथ खा रहा और कह रहा था, आप जो भी पसंद करें, जितने तवील अरसा आप जिंदा रहें, वो आपका है। इस आज़ादी के साथ जो इनके इख्तियार में थी, शर्मन और ग्रांट ने मुख्तलिफ रास्तों का चुनाव किया। शर्मन, जिसके रास्ते की हम पहले ज़्यादा पैरवी करते थे, सियासत से नफ़रत करता था और अपने मद्दाहों के बार बार इसरार के बावजूद सदारत के अहदा के लिए दौड़ने से इनकार कर दिया। मैं तमाम ओहदे रखता हूँ जो मैं जानता हूँ, इसने इनको बज़ाहिर अपनी अना पर काबू पाकर बताया। इसकी वो ज़िंदगी तमाम ज़वाहर के साथ खुशी, मुसर्रत और इत्मीनान से लबरेज़ थी। ग्रांट, जिसने सियासत के लिए कभी भी किसी पेश की दिलचस्पी का इजहार नहीं किया था और हकीकत में मुख्तसरन जनरल की हैसियत से जानशीन बना, क्योंकि वो नहीं जानता था सियासत कैसे की जाती है। बाद में इसने किसी और का पीछा करने के बजाय मुल्क के सबसे बड़े ओहदाए सदारत को चुना। इसको अजीम शान फतह मिली। इसने फिर सबसे ज़्यादा बदउन्वान, मुतनाज़िया, झगड़ालू और इंतज़ामी अमूर में कम तरीन मौसर अमरीकी तारीख के सदर की हैसियत से सदारत की। हकीकतन एक अच्छा और वफ़ादार फ़र्द होने के बावजूद वो वाशिंगटन की गंदी दुनिया का काटने वाला नहीं बन सका। इस
دنیا نے اس کو تیزی سے زوال پذیر کر دیا۔ اس نے خواہ مخواہ کی بدنامیوں کے ساتھ اور متنازع شخصیت کی حیثیت سے عہدۂ صدارت کو چھوڑا، جس نے لوگوں کو حیران کر دیا کہ بیچارہ کس غربت سے گھر گیا تھا۔ صدارت کے بعد گرانٹ نے اپنے سرمایہ کی ہر ایک پینی جو اس نے مالی طور پر بنائی تھی، ڈیلیلی ہاؤس میں ایک متنازع سرمایہ دار جس کا نام فرڈینینڈ واٹ تھا کے ساتھ چھونک دی۔ واٹ اپنے زمانے کا برونائی میڈوف تھا۔ اس نے پونزی منصوبے میں تبدیل کر دیا اور گرانٹ کو عوامی سطح پر دیوالیہ بنا دیا۔ اس کو شرمن نے اپنے دوست کی ہمدردی اور تفہیم سے لکھا۔ گرانٹ کا مقصد لکھ پتیوں کی دشمنی کرنا تھا۔ یہ وہ لوگ ہیں جو اپنا سب کچھ دے کر بھی ان لڑائیوں کو جیتنے کی کوشش کرتے ہیں۔ گرانٹ نے بہت کچھ پایا تکمیل کو پہنچایا، لیکن اس کے لیے یہ کافی نہیں تھا۔ وہ فیصلہ نہیں کر سکتا تھا اس کے لیے کیا اہم ہے اور کیا واقعی اہمیت رکھتا ہے۔ اس طرح وہ جاتا ہوا نظر آتا ہے۔ ہم کبھی بھی اس سے خوش نہیں ہوتے جو ہمارے پاس ہوتا ہے۔ ہم وہ بھی چاہتے ہیں جو دوسرے رکھتے ہیں۔ ہم کسی بھی دوسرے سے زیادہ رکھنا چاہتے ہیں۔ ہم آغاز یہ جانتے ہوئے کرتے ہیں کیا ہمارے لیے اہم ہے، لیکن ایک مرتبہ جب ہم اس پر محراب بنا لیتے ہیں، ہم اپنی ترجیحات کی بصیرت کھو دیتے ہیں۔ انا ہمیں کھینچ لیتی اور برباد کر دیتی ہے۔ اس نے اپنی عزت کے شعور کے دباؤ میں آ کر کوشش کی کہ فرم کے تمام قرضوں کو پوری طرح اتار سکے۔ گرانٹ نے جنگ کی انمول نشانیوں کی ضمانت پر رقم ادھار لی۔ ذہنی جذبے اور جسمانی طور پر ٹوٹ پھوٹ کا شکار، گرانٹ کے آخری سال اس نے حلق کے سرطان یعنی گلے کے کینسر سے جنگ کرتے ہوئے گزارے اور اپنی یادداشتوں کو تحریر کیا تاکہ وہ اپنے خاندان کے لیے کچھ چھوڑ کر جائے جس سے وہ بعد میں گزارا کر سکیں۔ اس نے اپنی زندگی کے اس المناک پہلو کو کتاب میں بالکل صاف صاف بیان کیا۔ ایک فرد یہ سوچ کر تھر تھرا جاتا ہے کہ کیسے اس ہیرو سے حیات بخش قوتوں کی نکاسی ہو گئی تھی۔ وہ 63 سال کی عمر میں شکست اور اذیت میں وفات پا گیا۔ اس سیدھے سادے دیانتدار آدمی نے اپنی ذات کی مدد کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں بنایا، جبکہ وہ اس کے بندوبست پر ارتکاز کر سکتا تھا، لیکن اس کا اختتام وافر ذہانت کی حدود کے باہر ہوا۔ وہ ان سالوں میں اس کے بجائے کیا کر سکتا تھا؟ اس کے بغیر امریکہ کیسا دکھائی دیتا؟ وہ کتنا اور زیادہ کام کرتا اور اسے پایا تکمیل تک پہنچا سکتا تھا؟ صرف وہ اس معاملے میں منفرد نہیں ہے۔ ہم سب اپنی غیر مبہم ترغیبات یا لالچ یا دکھاوے کے باہر بغیر سوچے سمجھے متواتر ہاں کہتے رہتے ہیں، کیونکہ ہم کچھ شے باہر چھوڑتے ہیں جسے کر سکتے تھے اگر کرنا چاہتے۔ ہم سوچتے ہیں ہاں ہمیں مزید کام پورا کرنے کی اجازت دے گی، جبکہ حقیقت میں یہ اسے ٹھیک ٹھیک روکتی ہے جو ہم تلاش کرتے ہیں۔ ہم سب اپنی قیمتی زندگی کو ان کاموں کے کرتے ہوئے ضائع کرتے ہیں جنہیں ہم پسند نہیں کرتے۔ ہم صرف یہ اس لیے کرتے ہیں تاکہ ان لوگوں پر اپنی ذات کی فوقیت ثابت کریں جن کی ہم عزت نہیں کرتے، اور وہ چیزیں حاصل کریں جو ہم نہیں چاہتے۔ ہم ایسا کام کیوں کرتے ہیں؟ اچھا، اب یہ بالکل واضح ہو جاتا ہے۔ انا رشک کی طرف لے جاتی ہے۔ یہ بڑے یا چھوٹے لوگوں کی ہڈیوں کو سڑا دیتی ہے۔ انا عظمت کو اندر ہی اندر کھوکھلا کرتی اور اس کے حامل کو دھوکہ دیتی ہے۔ ہم اسے اکثر واضح نظریات کے ساتھ اس کا آغاز کرتے ہیں جو وہ زندگی میں چاہتے ہیں۔ ہم جانتے ہیں جو ہمارے لیے اہم ہے۔ کامیابی جو ہم حاصل کرتے ہیں، خاص طور پر اگر یہ ابتدا میں یا وافر مقدار میں آئے، یہ ہمیں غیر معمولی مقام پر بٹھا دیتی ہے، کیونکہ اب اچانک سے ہم بالکل نئے مقام پر ہوتے ہیں اور اپنے وتیروں کو برقرار رکھنے میں مشکلات رکھتے ہیں۔ جتنا زیادہ آپ تکمیلیت کے راستے سے دور نیچے کی طرف سفر کرتے ہیں، چاہے وہ کچھ بھی ہو، اکثر آپ کامیاب لوگوں سے ملتے ہیں جو آپ کو غیر اہم ہونے کا احساس دلاتے ہیں۔ ان کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہوتا آپ کتنا اچھا کر رہے ہیں۔ آپ کی انا اور ان کی تکمیلیت آپ کو کچھ نہ ہونے کا احساس دلاتی ہے۔ یہ دوسرے لوگوں کو بھی بالکل اسی انداز میں سوچنے پر مجبور کرتی ہے۔ یہ ایک دائرہ ہے جو آگے لامحدودیت تک جاتا ہے، جبکہ ہم یہاں زمین پر مختصر وقت یا موقع کی چھوٹی کھڑکی رکھتے ہیں۔ کیا ایسا نہیں ہے؟ اس لیے ہم غیر ارادی طور پر دوسروں کے ساتھ چلنے کے لیے ان کی رفتار کو پکڑنے کی کوشش کرتے ہیں۔ لیکن کیا ہو اگر مختلف لوگ مختلف وجوہات کی بنا پر دوڑ رہے ہوں؟ یہ وہ ہے جو شرمن گرانٹ کے بارے میں کہہ رہا تھا۔ وہاں یقیناً میجائی کے تحفہ کے یقین کی ستم ظریفیاں ہیں جن کا ہم کس قدر برے انداز میں پیچھا کرتے ہیں، جو حقیقت میں قابل مسرت نہیں ہوں گی۔
بہت ہی کم سطح پر یہ ختم نہیں ہوتی۔ اگر ہم سب ایک سیکنڈ کے لیے رک سکتے ہیں، ہم کو اب صاف اور واضح ہونا ہے۔ مقابلہ بازی زندگی میں ایک اہم قوت ہے۔ یہ ہے جو بازار کو ہانکتی اور سب سے زیادہ متاثر کن تکمیلیت کے لیے کچھ انسانوں کی پشت پر ہوتی ہے، انفرادی سطح پر۔ تاہم یہ قطعی طور پر تنقیدی ہوتی ہے۔ آپ جانتے ہو کس کے ساتھ آپ مقابلہ کر رہے ہو اور کیوں۔ آپ اس مقام کا واضح شعور رکھتے ہو جہاں آپ ہو۔ ادب سرائے۔